جی دیکھیں، میں ہمیشہ مانتا ہوں کہ آپ کی جو جو بھی آپ پرفارمنس دیں اس سے میچ جیتنا چاہیے. تو زیادہ مایوسی یہ ہے کہ ہم لوگ میچ نہیں جیت سکے، بیکاز ہمارا جو ایم تھا وہ تھا 175 پچ کو دیکھتے ہوئے، اسٹارٹ کو دیکھتے ہوئے، لیکن وی مینیج ٹو گیٹ 195 196، بٹ ریئلی ڈس اپوائنٹنگ ناٹ ٹو ون دا گیم. یہ چیلنجنگ ہے، ہمیں ہر حال میں جیتنا ہے، کیونکہ ایز اے ٹیم ہم لوگ یہاں پہ 2 ماہ سے ہیں اور تمام تیاریاں ہماری پوری ہیں. انفارچونیٹلی آج کی مجھے لگتا ہے کہ ایک اچھی ہمارا جو ہے وہ اسٹارٹ تھا. پچھلے میچ میں بھی ہم بہت اچھا کھیلے، لیکن انفارچونیٹلی جب تک آپ جیتے نا تب تک آپ کو مزہ نہیں آتا. سو لوکنگ فارورڈ ٹو دا چیلنج جو ہمارے لیے آئے گا 2 دن کے بعد، کہ ہم لوگ ایز اے ٹیم اپنا اے گیم کھیلیں اور ہم لوگ میچ جیتیں.